بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ڈیلی فیشن آئیڈیاز. میں ویورز امید کرتی ہوں آپ سب خیر آفیس سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش آباد رکھے. آج میں حاضر ہوئی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, اور آج کی ہماری ویڈیو ڈریس کلیکشن کی ہے. آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ڈریس کے ڈیزائن آئیڈیاز لائی ہوں. تھری پیسز سوٹ کو کس طرح ڈیزائن کرنا ہے, پرنٹڈ سوٹ, سمپل سوٹ, تو اس میں آپ کو بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ مل جائیں گے, جس میں آپ کو ونٹر اور سمر کے خوبصورت کلیکشن ملیں گے. تو ویورز یقیناً آج کی ویڈیو آپ کو بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہوگی. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دے, بل کو پریس کر دے, تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے, اور آپ اسی طرح لیٹسٹ ڈیزائن سے آئیڈیاز لیتے رہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.